میں دعوت اسلام بھی glorious in every corner of the world. میں دعوت اسلام بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور بچوں کیسے آنا ہوا؟ عبداللہ بھائی کی طبیعت خراب اسما تو ہم سب یادہ کے لیے حاضر ہو گئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آئیے آئیے بیٹا اندر تشریف لائیے. السلام علیکم. کیسے بیٹھے بھائی؟ بخار ہو رہا ہے. آپ کو تو پتا ہے نا بخار میں کیسی حالت ہو جاتی ہے. منہ کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں بریانی نہیں کھا روٹی نہیں کھا. بھائی آئس کریم کا بنا کر دیا ہے. یہ کڑوی کڑوی دوائیاں کھانی پڑ رہی ہیں. اچھا بھائی میں تو بہت پریشان ہو گیا ہوں. بخار اچھا نہیں ہوتا. بخار کو نہیں ہونا چاہیے تھا. پیارے بھائی بخار اور درد سر تو وہ مبارک مراد ہے جو انبیاء علیہ السلام کو ہوا کرتے تھے. ایک اللہ اکبر کو علی تھے. ان کے سر میں درد ہوا تو آپ نے شکریہ میں ساری رات معافی کر کے گزار دی کہ اللہ عزوجل جل نے مجھے وہ مرض دیا جو انبیاء علیہ السلام کو ہوتا تھا. اچھا بھائی بخار کو تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی رہنے کا شرف حاصل ہوا ہے. اس لیے جب ہمیں بخار ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں الحمدللہ مجھے بھی بخار تشریف لایا ہوا ہے. سبحان اللہ الحمدللہ زبردست مجھے بھی بخار تشریف لایا ہوا ہے. لا بأس طہور انشاء اللہ. صحیح بخاری شریف میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک اعرابی کی عیادت کو تشریف لے گئے اور عادت کریمہ یہ تھی کہ جب کسی مریض کی عیادت کو تشریف لے جاتے تو یہ فرماتے لا بأس طہور انشاء اللہ یعنی کوئی حرج کی بات نہیں انشاء اللہ تعالی یہ مرض گناہوں سے پاک کرنے والا ہے. پیارے بھائی آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. پیارے بھائی میں آپ کے لیے پاویان کے تعویذ بھی لایا ہوں. ماشاءاللہ بیٹا عبداللہ آپ کے دوست تو بہت اچھے ہیں. آپ انہی کے ساتھ رہا کرو بیٹا. آپ ان پہ دم کر دیجیے. بھائی آپ میری دعا کریں. پیارے بھائی مریض کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. آپ ہمارے لیے دعا کریں انشاءاللہ. حدیث مبارکہ امیر المؤمنین مولا علی رضی اللہ عنہ سے راوی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو مسلمان کسی مسلمان کی عیادت کے لیے صبح کو جائے تو شام تک اس کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں اور شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ ہو